बस खातिनों ज़ात ये जो फीलिंग होती है ना, जिससे आपकी थोड़ी हार्ट बीट को भी फ़र्क पड़ता है, थोड़ी सी आवाज़ रुंध भी जाती है, कुछ आँखें कुछ जिसे आप दिग्दा साहब कहते हैं वो सूरत हो जाती है, वो बड़ी अल्लाह की देन है। ये बड़ा करम है, ये बड़ा फजल है उस मालिक का कि वो आपको ये भी अता करे जो उसकी याद की सूरत में आए। और मैं अभी जब ये गाना सुन रहा था तो मुझे याद आया कि डिफेंस डे का एक ऐसा ही शो था और कैप्टन महराज थे और उनकी वालदा वो पख्तून थी और वो पश्तो में गुफ्तगू कर रही थी जो हम एंकर हमें समझ नहीं आ रही थी। तो उन्होंने अपने बेटे की शहादत पे जो तकरीबन 1.5 मिनट की गुफ्तगू की, उसमें एक लफ्ज़ जो हमें 5 दफ़ा सुनाई दिया वो अल्हम्दुलिल्लाह था। ये यौम तशक्कुर है, ये वो जज्बा है जिससे पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने माला माल कर रखा है। अल्लाह अपने फजल से, अपने करम से, अपने रहम से हमें सैराब रखे, हमारी सफ़ों में इत्तेहाद रखे और हमें इखलास की दौलत से माला माल करे। इसीलिए तो कहते हैं तन पाक ने ओना मावा दे, जिन्ना मावा दे ए जाए ने, तन पाक ने ओना पैना दे, जिन्ना गोदियां वीर खिडाए ने। सो अपने घरों के ये लाल जब मट्टी में मिलते हैं तो हमारे वतन को गुलो गुलजार कर दे जाते हैं। सो अल्लाह ताला इन शुहदाए कराम के दर्जात बुलंद फरमाए और शुहदा की फैमिलीज को पूरी कौम का सलाम। ख़वातीन व हज़रात, बुनियानुन मरसूस हमें यह भी याद दिलाता है कि फ़ज़ाए बद्र पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी। और हमने देखा कि ताईद गैबी किस तरह हमारी अफ़वाज पाकिस्तान के साथ शामिल हुई। आज बुनियानुन मरसूस मार्काए हक सिर्फ एक अस्करी कामयाबी नहीं बल्कि एक सियासी और अस्करी कामयाबी है। आज दुनिया पाकिस्तान को एक अमन पसंद, तहम्मुल पसंद, बर्दाश्त और आलमी कवानीन और इंसाफ का एहतराम करने वाली कौम और मुल्क के तौर पर जानती है। अल्हम्दुलिल्लाह। और ये हुकूमत पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। इस जंग के नतीजे में कौम यक जुबान यकजान हो गई और सारी दुनिया पाकिस्तान के कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हो गई। आज पाकिस्तान फख्र और वक़ार के साथ एक नए दौर में दाखिल होने के लिए तैयार है, लेकिन हमें ये सबक भी याद रखना है कि हमें अपनी सफ़ों में इस इत्तेहाद और इत्तफाक को बरकरार रखना है ताकि दुश्मन के तमाम नापाक इरादों को खाक में मिलाया जा सके। अब हम यहाँ पे दावत देंगे जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ को कि तशरीफ़ लाएं और कौम से खिताब फरमाएं। ख़वातीन व हज़रात, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वतन अजीज़ पर अपनी जानें निछावर करने वाले अजीम शोहदा के अजीम वालिदैन अहले खाना, वफाकी वज़रा, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल साहिर मिर्ज़ा, सिपह सलार बरी फ़ौज जनरल सईद आसिम मुनीर, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर, जनरल ऑफिसर्स, सरकारी अफसरान and honorable diplomats, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम।
آج اس محفل میں ہمارے انتہائی قابل احترام صحافی بہن اور بھائی موجود ہیں. پاکستان کے ماہ ناز فنکار بس خواتین و ذات یہ جو فیلنگ ہوتی ہے نا جس سے آپ کی تھوڑی ہارٹ بیٹ کو بھی فرق پڑتا ہے, تھوڑی سی آواز رند بھی جاتی ہے, کچھ آنکھیں کچھ جسے آپ دیگدہ صاحب کہتے ہیں وہ صورت ہو جاتی ہے, وہ بڑی اللہ کی دین ہے. یہ بڑا کرم ہے, یہ بڑا فضل ہے اس مالک کا کہ وہ آپ کو یہ بھی عطا کرے جو اس کی یاد کی صورت میں آئے. اور میں ابھی جب یہ ترانہ سن رہا تھا تو مجھے یاد آیا کہ ڈیفنس ڈے کا ایک ایسا ہی شو تھا اور کیپٹن معراج تھے اور ان کی والدہ وہ پختون تھیں اور وہ پشتو میں گفتگو کر رہی تھی جو ہم اینکرز ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو انہوں نے اپنے بیٹے کی شہادت پہ جو تقریباً 1.5 منٹ کی گفتگو کی, اس میں ایک لفظ جو ہمیں 5 دفعہ سنائی دیا وہ الحمدللہ تھا. یہ یوم تشکر ہے, یہ وہ جذبہ ہے جس سے پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے مالا مال کر رکھا ہے. اللہ اپنے فضل سے, اپنے کرم سے, اپنے رحم سے ہمیں سیراب رکھے, ہماری صفوں میں اتحاد رکھے اور ہمیں اخلاص کی دولت سے مالا مال کرے. اسی لیے تو کہتے ہیں تن پاک نے اونا ماواں دے جنا ماواں دے اے جائے نے, تن پاک نے اونا پینا دے جنا گودیاں ویر کھڑائے نے. سو اپنے گھروں کے یہ لال جب مٹی میں ملتے ہیں تو ہمارے وطن کو گل و گلزار کر دے جاتے ہیں. سو اللہ تعالیٰ ان شہداء کرام کے درجات بلند فرمائے اور شہداء کی فیملیز کو پوری قوم کا سلام. خواتین و حضرات, بنیان مرصوص ہمیں یہ بھی یاد دلاتا ہے کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو, اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی. اور ہم نے دیکھا کہ تائید غیبی کس طرح ہماری افواج پاکستان کے ساتھ شامل ہوئی. آج بنیان مرصوص مارکہ حق صرف ایک عسکری کامیابی نہیں بلکہ ایک سیاسی اور عسکری کامیابی ہے. آج دنیا پاکستان کو ایک امن پسند, تحمل پسند, برداشت اور عالمی قوانین و انصاف کا احترام کرنے والی قوم اور ملک کے طور پر جانتی ہے. الحمدللہ. اور یہ حکومت پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. اس جنگ کے نتیجے میں قوم یک زبان یکجان ہو گئی اور ساری دنیا پاکستان کے کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی ہو گئی. آج پاکستان فخر اور وقار کے ساتھ ایک نئے دور میں داخل ہونے کے لیے تیار ہے, لیکن ہمیں یہ سبق بھی یاد رکھنا ہے کہ ہمیں اپنی صفوں میں اس اتحاد و اتفاق کو برقرار رکھنا ہے تاکہ دشمن کے تمام ناپاک ارادوں کو خاک میں ملایا جا سکے. اب ہم یہاں پہ دعوت دیں گے جناب وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کو کہ تشریف لائیں اور قوم سے خطاب فرمائیں. خواتین و حضرات, وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وطن عزیز پر اپنی جانیں نچھاور کرنے والے عظیم شہداء کے عظیم والدین, اہل خانہ, وفاقی وزراء, چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل ساحر مرزا, سپہ سالار بری فوج جنرل سید عاصم منیر, نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف,
ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر، جنرل آفیسرز، سرکاری افسران and honorable diplomats، خواتین وزرات، السلام علیکم۔ آج اس محفل میں ہمارے انتہائی قابل احترام صحافی بہن اور بھائی موجود ہیں۔ پاکستان کے مایہ ناز فنکار